20 से 25 दिसंबर को बलूचिस्तान बिलखुसूस कोयटा के लिए इंतहाई संगीन और इंतहा से ज़्यादा ख़तरनाक करार दिया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन की मिसकैलकुलेशन ने सरफराज भुगटी की नींद उड़ा दी और सरफराज भुगटी ने इलेक्शन कमीशन को फंसा दिया है। कोयटा के बल्दियाती इंतखाबात दीवाने का ख्वाब बन गए हैं। आखिर ऐसा क्या है इन तारीखों में कि बलूचिस्तान की हुकूमत की सांसें उखड़ी हुई हैं। आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे महजबी बलोच नईमा कुर्द के बाद हब चौकी से 15 साला नसरीना बलोच दालबंदीन जहूर कॉलोनी से 20 साला रहीमा बलोच को भाई समेत लापता किए जाने, नाजिया शफी के बाद दुर्दाना बलोच का रियासत के हाथों कत्ल, बलोच खवातीन का पाबंद सलासल होना, इंसानी हकूक़ के आलमी दिन के मौके पर रियासत और रियासती इदारों की जाबराना पॉलिसीज़ का मुंह बोलता सबूत नहीं तो और क्या है। क्या हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां इंसानी हकूक़ को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। इसके अलावा आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने डॉक्टर महरंग बलोच के खिलाफ कायदाबाद थाने में दर्ज मुकदमे में बरियत को चैलेंज करने का फैसला किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कोई और तवक्को भी की जा सकती थी क्या, इस पर हम आज ज़रूर बात करेंगे। और फिर दालबंदीन की जहूर कॉलोनी से लापता बहन भाई 27 साला मोहम्मद जुबैर और 22 साला रहमा को भी रियासती सोशल मीडिया अकाउंट्स ने यानी रियासत ने BLA का दहशतगर्द करार दे दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ NB न्यूज़। मैं हूँ आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से ज़रूर आगाह किया करें, लाइक किया करें, शेयर ज़रूर किया करें ताकि मेरी रीच में इजाफा हो सके। आज के अहम तरीन जो नोट है हमारे व्लॉग का, उसमें हम बात करेंगे इंसानी हकूक़ के हवाले से कि पूरी दुनिया ने आज इंसानी हकूक़ का आलमी दिन मनाया, लेकिन पाकिस्तान में इंसानियत हर गली में मातम करती दिखाई दे रही थी। महजबी बलोच, नसरीना बलोच और रहमा बलोच की जबरी गुमशुदगी, 22 साला दुर्दाना बलोच का कत्ल और फिर नाजिया शफी का कत्ल, BYC की क़यादत की गैर आइनी कैद और जेल ट्रायल, हज़ारों गुमशुदगियाँ, सैकड़ों मावराए अदालत कत्ल, पार्लिमानी लीडर शाहिद खटक की टांग तोड़ देना, इमरान खान की बहनों पर सर्द रातों में वाटर कैनन से बाकायदा हमला कर देना, आइन को मफलूज कर देना, जमहूरियत को मसलूब कर देना, अदलिया को बेनूर कर देना, पार्लिमान को GHQ का सेक्टर ऑफिस बना देना, मुल्क पर रियासती इलेक्टेबल्स की हुकूमत कायम कर देना। क्या ऐसे मुल्क में इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हो सकता है? स्याह तरीन सेंसरशिप इस वक्त पाकिस्तान में नाफिज है। हब चौकी से 15 साल नसरीना बलोच, दालबंदीन के जहूर कॉलोनी से 20 साला रहीमा बलोच को भाई समेत लापता किए जाने के बाद दुर्दाना का रियासत के हाथों कत्ल मुझे इजाज़त नहीं देते कि मैं कह सकूं कि पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरी रियासत है। बहुत अफसोस होता है कि हम एक ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जो इस्लामी कहलवाता है, लेकिन इस्लाम के आदाब और उसूल क्या हैं उनसे बेखबर है। क्या हमारा मज़हब हमें इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का दर्स नहीं देता? क्या हमारा मज़हब हमें यह नहीं कहता कि यहाँ तक कहता है कि अगर आपके वो मोमिन ही नहीं कि जिसके कौल और फ़ेल से किसी को तकलीफ़ पहुँचे, लेकिन यहाँ तो इंसान ही निगल दिए जाते हैं। तो बहरहाल एक और भी छोटी सी बात मैं कहना चाहूँगा कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने निज़ाम पर कब्ज़ा करने की जुस्तजू में मुल्क को ऐसे मकाम पर पहुंचा दिया है जहां आगे आग है और पीछे पानी, यानी एक तरफ कुआं है तो दूसरी तरफ खाई, मतलब हर तरफ तबाही। शहबाज और CDF के गैर मुल्की बेतहाशा दौरों और मईशत की बहाली के झूठे दावों ने मुल्क को वहाँ पहुँचा दिया है जहाँ जमहूरियत और इदारे तबाह हो चुके हैं और मुल्क की मईशत फ्रीज हो रही है। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है।
ماہرین کا کہنا ہے کہ معیشت کو زندہ رکھنے کے لیے فوری سرجری ناگزیر ہو چکی ہے۔ پاکستان کی معیشت اس وقت شدید جمود کا شکار ہے۔ جی ڈی پی گروتھ مسلسل 1.5 سے 2% کے درمیان سسک رہی ہے۔ ایف ڈی آئی 4 سال سے نہ ہونے کے برابر ہے۔ لوکل انویسٹمنٹ بھی تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ مریض آخری ہچکیاں لے رہا ہے اور جراح معیشت کی بحالی کی بجائے آئین کی سرجری کر رہے ہیں، کبھی 26ویں ترمیم تو کبھی 28ویں ترمیم۔ ماہرین اس کی وجہ موجودہ جو ٹیکس سسٹم، ریگولیٹری رکاوٹیں اور ناقص گورننس، عالمی قرضوں کا بڑھتا ہوا بوجھ معیشت کی سب سے بڑے دشمن قرار دیے جا رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ تو تھے لائٹر نوٹ پر، یا پھر جو اہم ترین ہمارے آج کے ولاگ کے ایشوز تھے وہ ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے وہ اپنا آخر 20 سے 25 دسمبر کے بیچ میں بلوچستان میں ایسا کیا ہونے والا ہے کہ حکومت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، حکومت کی سانس اکھڑ گئی ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ایک انتہائی اہم ایشو پر بات کرنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ انسانی حقوق کے حوالے سے تو میں نے آپ کی خدمت میں چند رکھنی تھی چیزیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے خلاف ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے۔ اچھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ قید آباد تھانہ میں جو ایف آئی آر درج ہوئی تھی ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے خلاف، اس میں جو ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کو بری قرار دیا تھا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے ڈاکٹر مہرنگ کے خلاف قید آباد تھانے میں درج مقدمے میں بریت کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کیا اس وقت سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نہ تھی جب ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے خلاف یہ ایف آئی آر داخل ہو رہی تھی؟ جب سمیع الدین بلوچ اور دیگر بلوچ بچیوں کو کراچی پریس کلب کے سامنے پولیس بالوں سے پکڑ کر گھسیٹ رہی تھی اور ان کے کاندھوں سے کپڑے کھینچ رہی تھی اور وہ نیم برہنہ ہو رہی تھیں؟ کیا اس وقت جس انداز میں بلوچ علاقوں میں بلوچ نسل کشی چل رہی ہے، کیا وہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں ہے؟ کیا لیاری وہ علاقہ نہیں ہے جہاں پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ اس کو اپنا قلعہ سمجھتی رہی، وہ جہاں سے جیتتی رہی، لیکن اسی لیاری کو پاکستان پیپلز پارٹی نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، اور پھر جو کسر رہتی تھی وہ ذوالفقار مرزا نے پوری کی۔ تو پھر شروع ہوا ایک لیاری گینگ وار کا سلسلہ جس کے آفٹر شاکس ابھی تک محسوس کیے جاتے ہیں۔ تو اس وقت پراسیکیوٹر جنرل خود سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہو گئے اور انہوں نے یہ کہا کہ جب ہم تو اس طرح کریں گے۔ ایڈوکیٹ جبران ناصر کے مطابق ایک ایسا کیس جس میں کوئی ثبوت نہیں، کوئی قانونی جواز یا کوئی قانونی بنیاد ہی نہیں نہ تھی، جس کے نتیجے میں ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کو بریت ملی، اب اس کے خلاف اپیل دائر کی جا رہی ہے۔ پراسیکیوشن سروس سندھ کی پیپلز پارٹی کی حکومت کے ماتحت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر سیاسی رہنماؤں اور کارکنوں پر ظلم و ستم کرنے میں شامل ہے، لیکن اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا ہم کوئی پولیٹیکل جماعت کہہ سکتے ہیں؟ کیا الیکٹیبلز کے ایک گروہ کو، ایک ٹولے کو جو ریاستی ٹولہ ہے، اس وقت ایک بہت بڑی چال چلی ہے ریاست نے کہ اپنے الیکٹیبلز کا ایک پورے جتھے، انہوں نے جو الیکٹیبلز ہیں ان کے جتھے انہوں نے پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل کروائے، اور پھر آج وہی جتھے پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے لیے بہت بڑا تھریٹ بنے ہوئے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نہ بھی چاہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل لیڈرشپ نہ بھی چاہے تو بھی یہ الیکٹیبلز جائیں گے پارلیمنٹ میں، اور اگر کوئی ترمیم ہوتی ہے تو اس میں ریاستی مرضی کے مطابق ووٹ کریں گے۔ اور آج وہی پاکستان پیپلز پارٹی جو الیکٹیبلز کا جتھا بن گئی ہے، جس نے بلوچستان میں ایک تباہی برپا کر رکھی ہے، جس کی وجہ سے بلوچستان میں نہ بہن محفوظ ہے، نہ بیٹی محفوظ ہے، نہ نوجوان محفوظ ہے، نہ بزرگ محفوظ ہے، نہ باپ محفوظ ہے، نہ بھائی محفوظ ہے۔ اب انتہا یہ ہے کہ جو بلاول بھٹو زرداری قومی اسمبلی میں کھڑا ہو کر مریم نواز شریف کی گرفتاری پر کہتا تھا، نوز لابی میں بیٹھے تھے اور ٹی وی پہ آ رہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو گرفتار کیا گیا۔
ایک اور پھر سے یہ نیا آمرانہ نیا پاکستان میں ہم پہلی دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اتنے بے غیرت ہو، اتنے بے غیرت ہو، اس الفاظ کو نکالا جائے، ایوان کی کارروائی سے نکالا جائے اس کو، تاریخ یاد رکھے گا۔ آج اس بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اپنے دور میں اگر ہم دیکھیں تو بہت بڑے کھیل کھیلے جا رہے ہیں بلوچستان میں۔ اس وقت جب ہم یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہے ہیں، اس وقت کی بات کریں تو اس وقت ایک بہت بڑا ایشو کی کریٹ ہوا ہے۔ اس حوالے سے بتا رہا ہوں کہ 8 دسمبر کی رات 8 بجے کے قریب بلگتر سیکئی میں فرنٹیئر کانسٹیبلری کی ایک فائرنگ کی وجہ سے 22 سالہ خاتون دردانہ شدید زخمی ہو گئی تھی۔ دردانہ بلوچ کو اس وقت گولی لگی جب وہ رات کے وقت کھانے کی تیاری کے لیے اپنے گھر کے کچن میں داخل ہوئی۔ اہل خانہ اسے فوری طور پر تربت سول ہاسپٹل لے گئے، لیکن وہاں کوئی مناسب علاج نہ ہونے کی وجہ سے انہیں کراچی جو وہ منتقل کرنے کا مشورہ دیا گیا۔ تاہم اس بیچ میں وہ اپنا 22 سالہ دردانہ بلوچ جاں بحق ہو گئی۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بچی نازیہ شفیع جس کو ریاستی عام سیکیورٹی فورسز نے گھر سے اغوا کیا اور پھر اس کے ساتھ اجتماعی جنسی زیادتی کی گئی اور اس کے بعد اس کا قتل کر دیا گیا یا وہ مر گئی۔ اور اب جو کچھ یہاں پر ہوا، اس کے بعد ہم کیا بات کریں گے کہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا کہ جو ہے وہ رحیمہ بلوچ کے ساتھ یا ان کے جس طرح ان کے بھائی کو جبری طور پر ان کے گھر سے لاپتہ کر دیا گیا؟ اس سے پہلے کیا ہم نے نہیں دیکھا تھا کہ جو ہے وہ مہاجبی بلوچ کو اس کے بھائی سمیت اٹھا لیا گیا تھا؟ اب بات صرف اٹھانے کی ہو تو ٹھیک ہے، لیکن اب ایک اور سلسلہ چل پڑا ہے۔ جیسے ہی کسی کو ریاست جبری گمشدگی کا نشانہ بناتی ہے، ٹھیک اسی وقت راولپنڈی سے چلنے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، اندھے ہاتھی کی طرح نکل پڑتے ہیں اور پھر ریاستی بیانیے کو تہس نہس کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اب یہ جو ایک چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ دالبندین کی ظہور کالونی سے لاپتہ بہن بھائی 27 سالہ محمد زبیر اور 22 سالہ رحمہ کو ریاستی سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے BLA کا دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ ریاستی سوشل میڈیا جو پنڈی سے آپریٹ ہوتے ہیں اندھے ہاتھی کی طرح ریاستی بیانیے کا جنازہ نکال رہے ہیں۔ اس وقت آپ کی اسکرین پر 2 اسکرین شاٹ ہوں گے۔ اب اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسکرین شاٹ میں استعمال کی گئی تصاویر دالبندین میں ہوئے ایک ہی واقعے کی ہے کہ ایک خاندان کی ہے۔ پہلی پوسٹ میں فیصل خان اچکزئی نامی ایک شخص لکھتا ہے کہ دالبندین ظہور کالونی کا ذکر کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ 2 بہن بھائیوں کو BLA نے اغوا کر لیا اور فرما رہے ہیں کہ کوئٹہ سے لاپتہ مہاجبین بلوچ اور اس کے بھائی یونس بازیاب ہوئے اور حب سے لاپتہ نسرینہ کو بھی خود بلوچوں نے لاپتہ کیا۔ دوسرے اسکرین شاٹ میں کل دالبندین سے لاپتہ ہونے والے ان بہن بھائیوں کے اغوا پر اہل خانہ کا احتجاج ہے، جس پر جنید خان بلوچ نامی پنجابی شدید محب وطن بلوچ اکاؤنٹ نے لکھا ہے کہ دالبندین سے 2 دہشت گرد اغوا ہوئے تو اہل خانہ احتجاج کر رہے ہیں۔ اصل واقعہ یہ ہے کہ دالبندین کی ظہور کالونی کے رہائشی محمد رحیم محمد حسنی کے 2 بچوں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی کو جو ہے وہ گزشتہ روز فورسز نے چھاپا مار کر جبری طور پر لاپتہ کر دیا تھا۔ یعنی اس وقت بلوچستان میں ایک چوری ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ہی پھر سینہ زوری ہوتی ہے۔ ایک تو بلوچستان میں آپ لوگوں کو زخم دیتے ہو، ان کے بچوں کو اٹھا لیتے ہو، اب تو بیٹیوں کو اٹھا رہے ہو۔ میں نے کہا تھا کہ بلوچوں کو کہ اٹھو، کیونکہ ان کو اگر ان کے منہ کو خون لگ گیا تو پھر کوئی بلوچ بیٹی محفوظ نہیں رہے گی۔ انہوں نے اٹھا کے دیکھ لیا مہاجبین کو اور اس کے بعد پھر ایک سلسلہ شروع ہو گیا۔ جب نازیہ شفیع کا قتل ہوا تب بھی سب خاموش رہے، پھر نسرینہ کو جب لاپتہ کیا گیا تب بھی سب خاموش رہے، بیچ میں مستونگ میں شاید کہیں ہوا تھا، ایک بچی کو جبری جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا، تب بھی کوئی سب خاموش رہے، اور آج بھی سب خاموش ہیں۔
याद रखिए ये खामोशी आप सबको निगल जाएगी अगर आंख न खोली तो बहरहाल इस वक्त जो सिचुएशन बलूचिस्तान में है वो बहुत ही तशवीशनाक है। इंसानी हकूक़ की बात हो रही है तो चलो हम ज़रा आगे चलते हैं। वाशक के इलाके नाग में गुज़िश्ता रात मुसल्लह अफराद की बड़ी तादाद ने एक पुलिस थाने पर हमला करके इमारत पर मुकम्मल कब्ज़ा हासिल कर लिया। हमलावरों ने थाने में मौजूद भारी मिकदार में असला, गोलियां और सरकारी सामान अपनी तहवील में ले लिया और उसके बाद मुसल्लह अफराद ने SHO की रिहाइशगाह पर भी छापे मारे। इसके अलावा एक और बहुत बड़ा दावा सामने आया, वो है मस्तोंग, मंद और कोयटा में 3 मुख्तलिफ हमलों के दौरान पाकिस्तानी फोर्सेस को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया है। बाकायदा प्लानिंग के तहत तीनों कार्रवाइयों में सिक्योरिटी फोर्सेस के 11 एहलकारों की हलाकत और 1 को जिंदा हिरासत में लिए जाने, जबकि मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान बलोच लिबरेशन आर्मी के 3 सरमचारों कासिम अरमान बलोच उर्फ अलमास, दाद खुदा मरी उर्फ रेहान और उज़ैफा बलोच उर्फ गुंजल भी हलाक हुए। कैच के मरकजी शहर तुर्बत के इलाके क्लातक में नामालूम मुसल्लह अफराद ने मोबाइल फ़ोन कंपनी के टावर को धमाका खेज मवाद से तबाह कर दिया और कली कमरानी कोयटा से इंसदाद दहशतगर्दी अपना जो है डिपार्टमेंट है CTD काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट द बुचर्स ऑफ बलूचिस्तान, उन्होंने जो है वो एक रोस्तम खान वल्द अब्दुल हक कमरानी को हिरासत में लेने के बाद जबरी तौर पर लापता कर दिए। यहाँ से इससे पहले भी 6 लोग जबरी तौर पर लापता किए जा चुके हैं। तो इस तरह अगर हम देखें तो मजमूई तौर पर बलूचिस्तान इस वक्त एक भयानक मंजर पेश कर रहा है। इस वक्त अगर हम बात करें, जिस तरह मैंने आपसे बात की कि 20 और 25 दिसंबर बलूचिस्तान के हवाले से इंतहाई ख़तरनाक करार दिए जा रहे हैं। 20 से 25 दिसंबर कोयटा के लिए इंतहा से ज़्यादा ख़तरनाक करार दिए जा रहे हैं। और फिर की इलेक्शन कमीशन ने मिसकैलकुलेशन, और इस मिसकैलकुलेशन में कोयटा में बल्दियाती इंतखाबात की तारीख फिक्स कर दी 28 पोलिंग डे, 28 दिसंबर को पोलिंग होगी। लेकिन इस बीच में क्या होगा, लेकिन उस हसासियत को समझते हुए वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कोयटा में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने के लिए इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त अरसाल कर दी है। वज़ीर आला की जानिब से मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि लॉ एंड आर्डर की नाजुक सूरत हाल और इंटरनेट सर्विस की मोतली और मौसम के बायस अवाम नकल मकानी कर चुके हैं। दीगर अजला में 3 साल पहले इंतखाबात हो चुके हैं और मुद्दत ख़त्म होने में 9 माह बाकी है। ज़रा ने बताया कि कोयटा इंतखाबात का इंतज़ाम मुकम्मल है और वोटिंग 28 दिसंबर को होनी है। लेकिन बात ये नहीं है, बात कुछ और है। वो बात ये है कि 20 से 25 दिसंबर के बीच में पूरे बलूचिस्तान में के हवाले से एक थ्रेट अलर्ट जारी हुआ है, क्योंकि ये वो दिन है कि जिसमें बलोच लिबरेशन आर्मी BLA के साबिक सरबरा जनरल असलम बलोच और साथियों की बरसी होती है इस वक्त इन तारीखों में। और इस हवाले से सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी इंतहा से ज़्यादा सख्त कर दी गई है। कोयटा में आपको पता है कि दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है, डबल सवारी पर पाबंदी है, और दीगर अजला में भी 144 नाफिज होने जा रहा है। 25 दिसंबर 2018 में बलोच रहनुमा जनरल असलम बलोच और उनके 5 साथियों कमांडर करीम सगार, फिदाई, बाबर मजीद उर्फ फरीद, अख्तर बलोच उर्फ रुस्तम, ताज मोहम्मद मरी उर्फ सरदारो और अमानुल्लाह उर्फ सादिक को अफगानिस्तान में इनको अफगानिस्तान में खुदकश हमले का निशाना बनाएगा, जिनमें ये जाँ बाक हुए थे। तो उस वजह से आपने देखा होगा कि फिर साल 2022 में बलोच लिबरेशन आर्मी ने इस दिन की मुनासबत पर बलूचिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर हमले भी किए थे। और इसके अलावा ये जो अपना हैं असलम बलोच, इसके हवाले से कहा जाता है कि चाइनीज़ पर जो हमले हुए एम्बेसी पर वो, और जो ज़ियारत में कायद आज़म रेजिडेंसी पर हमला हुआ था वो, और स्टाक पर जो हमले बड़े बड़े जितने भी हमले हुए थे उनका मास्टरमाइंड असलम बलोच था, ये दावा किया जाता है। तो इस हवाले से इन तारीख़ों पर इलेक्शन कमीशन अगर कोयटा में
بلدیاتی انتخابات کرواتا ہے، اور وہ بھی صرف 9 ماہ کے لیے انتخابات، بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں۔ اور یہ بھی پتہ ہے کہ اب اگر کوئٹہ میں بلدیاتی انتخابات ملتوی ہوئے تو پھر آئندہ جو پورے صوبے کے بلدیاتی انتخابات ہوں گے ان کے ساتھ ہی ہوں گے۔ تو اس وقت الیکشن کمیشن اور سرفراز بگٹی آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ توقع کی جا رہی ہے کہ کل تک یا آج رات تک باضابطہ طور پر اعلان کر دیا جائے، لیکن الیکشن کمیشن کے ذرائع کے مطابق جو سچویشن بتائی گئی ہے اس کے مطابق بلوچستان میں، یہ کوئٹہ میں بالخصوص، یہ نہیں ہونے بلدیاتی انتخابات، کیونکہ اس وقت جس ٹائپ کا تھریٹ الرٹ جاری ہوا ہے اس کے مطابق کوئٹہ، میں آپ کو متواتر کہہ رہا ہوں کہ کوئٹہ اس وقت ٹارگیٹ پر ہے، کیونکہ کوئٹہ کا اٹیک ہی جنگجوؤں کے لیے کی طرف سے ریاست کو وہ جواب ہوگا کہ جس سے دنیا کو پیغام جائے گا کہ کوئی بھی بلوچستان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے۔ تو اس لیے جو کچھ کوئٹہ میں بلوچستان میں ہونے جا رہا ہے اس کے کانسیکوینسز بہت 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 خطرناک ہوں گے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔